बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सबसे पहले आपको बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। जी मैं मोहम्मद एहसानुल्लाह मेरी तरफ से और टीवी टुडे की पूरी टीम की तरफ से आप सबको बड़ी ईद की बड़ी खुशियां बहुत बहुत मुबारक हो। नाजरीन, हम हमेशा की तरह इस ईद में भी ऐसी सेलिब्रिटी का इंटरव्यू करने के लिए उनके घर तशरीफ लेकर आए हैं, जैसे हम पहले भी बहुत सारी शख्सियात का इंटरव्यू करते हैं। तो आज हम जनाब सुहेल वड़ाइच साहब, जो सहाफत का एक बहुत बड़ा नाम है, बिल्कुल उनके साथ एहसान, वो मौजूद हैं। दूसरों के इंटरव्यू करते जी हैं, आज हम उनका इंटरव्यू कर रहे हैं, जी तो जी एक बहुत बड़ी हमारे लिए बात है। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम जनाब, ईद मुबारक हो सर। खैर मुबारक जनाब। बड़ी सबसे पहले तो सर ये बताएं कि आपकी ईद कैसी गुजर रही है। देखें, ईद जो है बेसिकली तो समाजी मेल मिलाप है जी और बिल्कुल। वो आजकल बंद है। लेकिन फिर भी जो बड़े अपने नियर एंड डियर वंस हैं, घर वाले हैं, कजन्स हैं, वो आ रहे हैं, तो हम एक डिस्टेंस रख के जी उनसे सबसे मिल भी रहे हैं, उनके साथ ईद की खुशी भी मना रहे हैं। लेकिन जैसे पहले हम जाते थे एक बड़ी जगह पे ईद पढ़ने या उस तरह मजमे में जाना, अब इस दफ़ा और पिछली दफ़ा वो नहीं कर सके। सही। तो ईद पे क्या ऐसा स्पेशल होता है, खाने में स्पेशल क्या बनता है? सर, स्पेशल की बात भी हो जाएगी, लेकिन ये पूछ लें कि आपने ईद का जो जानवर है, कुर्बानी का जानवर क्या किया है? देखिए, हम तो बकरा ही करते हैं क्योंकि हमें बकरा ही का खाने में गोश्त, पसंद है सर। हाँ जी, उसका गोश्त मरगूब है। जी सर। तो जो आपकी पसंदीदा चीज़ हो उसी की कुर्बानी करनी कुर्बानी चाहिए। बिल्कुल करनी तो चाहिए। वो किया है और उसी का गोश्त भी खाएंगे। और इस दफ़ा ये पाबंदी थी कि घर पे ला के कुर्बानी करना, तो उसके लिए हमने अरेंजमेंट किया है कि वो कुर्बानी दूर शहर से होगी और उसके बाद यहाँ आ जाएगी। जी, स्पेशल डिश आज की कौन सी जो आपको बहुत देखिए, पसंद मुझे हो? पुलाव ईद पे बहुत पसंद है, पुलाव, तो आज सही। पुलाव ज़रूर होगा। और पुलाव के साथ ज़ाहिर है गोश्त भी होगा, वो कोरमा पकन बनाएंगे मटन जी। का। सही। तो ईदी दी आपने? ईदी मैं अब घर फैमिली में बड़ा हूँ, तो इसलिए अपने छोटे कज़न्स को, अपने जितने भी अजीज़ो अकारब हैं, सबको देनी सही। पड़ती तो है। ईदी अभी मिलती है या बस नहीं, अब बंद हो मुझे गया वो देने वाले सिस्टम? तो बेचारे चले गए, लेकिन पहले सारी ज़िंदगी रिसीव करते रहे हैं, अब देने की बारी है। देने की मरियम, बारी ईद के है। ऊपर भी गपशप लगती रहेगी सर के साथ। मैं चाहता हूँ कि करियर के बारे में भी कुछ बात कर ली जाए। बिल्कुल। सर, बुनियादी तालीम साइंसी थी, घर वाले आपको मसीहा बनाना चाहते थे और आप इंग्लिश में मास्टर करके सहाफत के डॉक्टर बन गए। क्या ये खुला तजाद नहीं? नहीं, मेरा ख्याल है कि उस्ताद तबा आपको बाज़ औक़ात कुछ ऐसी किस्मत की उडारियाँ पड़ जाती हैं, ऐसी कलाबाजियाँ लग जाती हैं कि आप खुद करना भी नहीं चाहते, पता भी नहीं होता और ऐसे हो जाता है। तो बिल्कुल ऐसे ही हुआ। एफएससी करने की कोशिश की, लेकिन वो मैं कर ना सका और डॉक्टर बनना चाहता था, ना बन सका। बीएससी की, बीएससी पास ना हो सकी और फिर एमए इंग्लिश में दाखिला ले लिया। ठीक। तो उससे ये एक सिमत तय हो गई कि डॉक्टर तो नहीं बनना, कोई सिविल सर्वेंट या आर्ट्स का कोई काम करना है। फिर जब सीएसएस के इम्तिहान की तैयारी का वक्त था तो मैं अखबार की दुनिया में चला गया, तो वो छोड़ दिया, फिर सीएसएस और फिर अखबार की दुनिया अपना ली। तो इस तरह एक किस्मत के वाक़यात हैं जिन्होंने रुख तय कर दिया। सही। सही। सर, आपकी फैमिली में माशाल्लाह आपका बेटा है, तो आप क्या फ्यूचर में सोचते हैं, उनको क्या बनाना चाहते हैं? इसी सहाफत में लाएंगे या कुछ और? देखिए, मैं खुद इसका विक्टिम रहा हूँ कि वालदैन को फोर्स नहीं करना चाहिए। बिल्कुल। मेरे वालदैन या उस वक़्त के सारे ही वालदैन चाहते थे कि बच्चे या डॉक्टर बने या इंजीनियर बने। मैंने तो उसको मुकम्मल आज़ादी दी हुई है कि वो जो भी खुद बनना चाहता है वो फैसला करे। सर, आपका वालिदा के साथ किसके साथ ज्यादा मतलब फ्रैंकनेस थी, अटैचमेंट थी? मेरी वालिदा के साथ या वालिद के साथ? मेरी दोनों के साथ नहीं थी। उसकी वजह यह है कि मैं बोर्डर था जी। और जो बोर्डिंग हाउस में मैं 7वीं में चला गया था, तो मेरी वो जिससे, हालांकि मैं अकलौता बच्चा था अपने वालिदैन का, जी। लेकिन मेरी जिस तरह से बहुत कुर्बत होती है माँ बाप से, मेरी वो नहीं कभी भी रही। मेरा उनसे एक फासला पैदा हो गया क्योंकि मैं 7th में चला गया और फिर 16वीं तक मैं घर से बाहर ही रहा और फिर कभी वापस नहीं गया। तो इसलिए एक, जिस तरह कहते हैं ना कि बहुत ज़्यादा जज्बात की हिद्दत फैमिली के लिए, वो शुरू में नहीं थी मुझे। ये फिर शादी हुई, फिर बेटा हुआ, फिर वो उससे वो एक नई चीज़ डेवलप हुई, पहले नहीं थी। पहले नहीं थी। अच्छा, चूंकि आज ईद है तो
बचपन की ईद और आज की ईद में क्या फ़र्क महसूस करते हैं आप? उस जमाने में नए कपड़े होते थे, नई जूती होती थी, खाने की बाहर चीज़ें जाके खाते थे मज़े मज़े की। उस ज़माने में ये रिवाज था कि बाज़ार में जाके चीज़ें लेके आनी, ईदी मिलती थी, ईदी का बड़ा शौक़ होता था। मुझे बचपन ही से जो था वो शौक़ था किताबें पढ़ने का, ये छोटे नावल बच्चों के पढ़ने का। तो मैं अपनी सारी ईदी जो है वो इन्हीं किताबों पे खर्च करता था। ईदी इकट्ठी कर लेनी, थोड़ी बहुत खा लेनी चीज़ें, और फिर बाद में जब दुकानें खुलनी, ईद वाले दिन तो किताबों की दुकानें नहीं खुलती थी, तो ईद से दूसरे तीसरे दिन खुलती थी, तो मैंने वो इकट्ठे किए होते थे, जाके मैं किताबें खरीद लेता था। 2.5 रुपए का नावल आता था उस ज़माने में, तो वो 2.5 रुपए के हिसाब से मैंने रखी हुई थी कितनी किताबें आती हैं। तो उस वक्त ईदी भी 5 रुपए मिलती थी। सही। सर, आपकी ज़माना तालिब इल्मी में क्या खेलते क्या थे? कौन सी खेल पसंद थी? हॉकी, फुटबॉल, अगर कबड्डी की बात की जाए? देखिए, मैं खुद तो कोई इतना फिजिकल आदमी नहीं हूँ, जी। लेकिन हॉकी भी खेली, क्रिकेट भी खेली, लेकिन खेलना कोई ऐसे नहीं है कि कोई बहुत मैंने एक्सेल किया हो, बस ऐसे ही शाम को वक्त गुजारी के लिए क्रिकेट और हॉकी खेलते रहे। और कबड्डी जो है वो भी थोड़ी सी खेली। मेरे वालिद साहब चाहते थे कि मैं कोई कबड्डी का प्लेयर बनूं, लेकिन मैं कोई इतना सख्त जान नहीं था कि कबड्डी भी खेल सकूं। नहीं, सेहत तो माशाल्लाह आपकी ठीक है। हाँ, मैं उस वक्त नहीं थी, उस अच्छा, वक्त अच्छा, मैं अच्छा। बहुत पतला था, तो लेकिन मुझे कभी भी फिजिकल जो गेम्स हैं इनकी तरफ बहुत ज़्यादा कशिश नहीं हुई। ठीक। बचपन की कोई ऐसी शरारत जो आज भी आपको मुस्कुराने पर मजबूर कर दे? I was a naughty boy, and I was most naughty in the school and college. ठीक। But with the passage of time, मैं बहुत सीरियस हो गया, क्योंकि जो तजर्बात थे शरारतों के वो कोई अच्छे नहीं थे। मसलन मुझे याद है 10वीं जमात में मैं एक दफ़ा सारी क्लास ने मेरी शिकायतें लगाईं। आई वॉज द ओनली वन जिसकी सारी क्लास मुखालिफ थी। तो एट दैट डे आई डिसाइडेड कि ये कोई अच्छा काम नहीं है कि यू बिकम सो अनपॉपुलर। सो दैट आफ्टर दैट डे मैंने अपनी ज़िंदगी में ये तब्दीली की कि हर एक को छेड़छाड़ नहीं करनी। पहले मैं हर एक से छेड़छाड़ शरारतें करता था, ठीक। तो उसके बाद मैंने तब्दीली की एंड आई बिकेम क्वाइट पॉपुलर अमंग माई क्लास फेलोज एंड माई कोलीग्स। बचपन में किसी शरारत पे घर वालों से डांट पड़ी हो, मार पड़ी हो, जो अभी भी याद? उस जमाने में तो छोटी सी कोई बात हो जाए तो मार पड़ जाती थी। तो ये तो कई दफ़ा मार पड़ी, कई दफ़ा कोई नंबर ठीक नहीं आए, कोई शरारत कर दिया है, किसी ने शिकायत लगा दिया, तो एक आधा थप्पड़ तो लग ही जाता था। अब वो सवाल जो आप दूसरों से करते हैं, जवानी में कभी ना कभी इश्क तो किया होगा। मेरा ख्याल है कि इश्क के बगैर तो जिंदगी नहीं है। तो कितने इश्क। दिल तोड़े? नहीं, दिल तोड़ने वाली बात नहीं है, कभी किसी का दिल नहीं तोड़ा, ये गलत है बात। कोई चेहरा ऐसा जो जहन के ऊपर नक्श हो, क्योंकि पहली मोहब्बत नहीं भूलती और जमाना तालिब इल्मी में हुआ हो? चेहरा तो नक्श ऐसे नहीं होता, लेकिन ये ज़रूर है कि आपको कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो मसलन हुस्न क्या है, कैसी आंखें अच्छी लगती हैं, जी। तो वो हर बंदे का एक आइडियल है। कैसी आंखें हो, ऐसा नाक हो, ऐसे बाल हो, तो वो आइडियल तो कहीं मौजूद होगा। हो सकता है वो किसी किताब के सरे वरक से आपके जहन में आ गया हो सकता है मोनालिसा की पेंटिंग देख के वो मुस्कुराहट जो है वो आपके जहन में नक्श हो गई हो। तो वो एक नक्श होता है और आप जिंदगी को उसी के मुताबिक तशरीह करते हैं। ठीक। सही। सर, अच्छा ये बताएं कि आपके मिसेज है माशाल्लाह से, आप उनको शॉपिंग पे लेके जाते हैं? शौक है आपको उनको शॉपिंग करवाने का, या वो खुद ही जैसे होता है कि? बल्कि मेरी भी शॉपिंग वही करती हैं। अच्छा। हाँ, जब हम पाकिस्तान में हों तो कोई इतना मौका नहीं होता कि इकट्ठे शॉपिंग करें, लेकिन घर की चीज़ें हम इकट्ठे शॉपिंग करते हैं। कपड़ों में अपनी अपनी चॉइस करते हैं, लेकिन मसलन लेट से कोई सोफ़ा लेना है, फर्नीचर लेना है, कोई घर की आराइश की चीज़ें हैं, वो फिर हम इकट्ठे खरीदते हैं। किस बात पे लड़ाई हो जाती है? लड़ाई तो देखें, दो एडल्ट्स जो हैं दोनों अगर इंडिपेंडेंट माइंडेड हों तो वो लड़ाई तो होती रहती है। जी जी। हमारी तबीयतों में काफ़ी तजाद है। मसलन वो उनको बहुत तेज़ पंखा पसंद है, मुझे बहुत हल्का पसंद है, तो लेकिन फिर वक्त के साथ कंप्रोमाइज़ हो जाता है।
جب شروع میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک دوسرے کی یہ چیز اس طرح ہے، میری اس طرح ہے، پھر وقت کے ساتھ ساتھ آپ ایک کمپرومائز ہو جاتا ہے کہ بھئی اس موقع پہ کیا کرنا ہے، اس نے کیا کرنا ہے، میں نے کیا کرنا ہے، تو ایک چلتا رہتا ہے پھر بالکل کامیابی سے. بالکل لو میرج تھی یا ارینج نہیں، میرج؟ پیورلی ارینج میرج. میں نے تو Arrange دیکھا بھی نہیں تھا اپنی وائف کو. اچھا. سر حالانکہ وہ میری ایک عزیزہ ہیں، اچھا ریلیٹیو میں لیکن ہاں ریلیٹیو تھیں، لیکن میں نے دیکھی نہیں تھی. صحیح. سر دنیا گول ہے، آپ دنیا کے کونے کونے سے واقف ہیں، ایسی وہ کون سی جگہ جو آپ کے دل کو لگی ہو؟ بڑی جگہ ہیں، سوئٹزرلینڈ ہے، جی ٹرکی ہے، اور دنیا کی بہت، ہالینڈ ہے. کوئی ایک بتائیں جو جس پہ آپ کا دل آگے بھی میں نے تو رہنا ہی ادھر ہے. یہ سوئٹزرلینڈ اس دفعہ میں گیا ہوں. جی. انٹرلاکن ایک جگہ ہے، بہت خوبصورت، 2 وادیاں، 2 جھیلیں ہیں، ان کے درمیان ایک ویلی ہے. میرا خیال ہے اتنی خوبصورت جگہ میں نے نہیں دیکھی. جھیل سیف الملوک جو ہے ہماری، وہ بھی بڑی خوبصورت ہے، لیکن کاش وہاں جانے کے راستے اچھے ہو جائیں، کاش وہاں کوئی رہنے کی جگہ ہو جائے، کاش وہاں صفائی ہو جائے. نہیں تو سیف الملوک جیسی بھی کوئی جگہ نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا سر، آپ نے ہمارے ملک کے مشہور لوگوں کا انٹرویو کیا، ان کے لائف سٹائل کو دکھایا. آپ کا سہیل وڑائچ کا لائف سٹائل کیسا ہے؟ سادہ. میں تو جہاں بیٹھے، حضرت داغ جہاں بیٹھے بیٹھ گئے، تو میں تو بس اپنی سٹڈی میں زیادہ میرا وقت گزرتا ہے، یا کتابیں پڑھنے میں یا لکھنے میں. بہت کم باہر جاتا ہوں اور بہت کم ملاقات ہوتی ہے، لیکن ایک بڑی بھرپور زندگی گزاری ہے. اب میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا وقت ہے آج کل، خاص کر کرونا ڈیز میں، کہ جس میں اپنی پرانی جو چیزیں ہیں ان کو کمپائل کر رہا ہوں، کتابوں کو دیکھ رہا ہوں، ان کو ریوائز کر رہا ہوں. صحیح. سر اگر اینالسٹ کی اگر بات کی جائے، اس کے اندر ایک جذبات کا طوفان ہوتا ہے اور بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں اور بہت کچھ آبزرو بھی کرتے ہیں. آپ اپنے فیس ایکسپریشن کو اپنا اتنا سموتھ کیسے رکھ پاتے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ جو تجزیہ نگاری ہے، اس میں جذبات کم سے کم ہونے چاہیے. ہمارے جذبات تو ہیں، ہر انسان کے جذبات ہیں، لیکن جب آپ تجزیہ کریں تو جذبات کو ایک سائڈ پہ رکھ دینا چاہیے. تو میں کوشش کرتا ہوں، میں کامیاب پتہ نہیں ہوں کہ نہیں ہوں، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے جذبات کو ایک سائڈ پہ رکھوں. اچھا سر، یہ بتائیں کہ سوئمنگ پول ہو یا بیڈ روم ہو، آپ ہر جگہ گئے، کون سی ایسی جگہ جہاں آپ نہیں گئے؟ کون سی ایسی جگہ ہے؟ بہت سی دنیا میں جگہ ہے. ابھی تو مطلب جہاں آپ کی وش ہے کہ میں جانا چاہتا ہوں. دیکھیں، ابھی تو 100 سے زیادہ ملکوں میں جانا چاہتا ہوں. اچھا. وہ دیکھیں، ابھی میں نے کوئی 50 کے قریب ملک دیکھے ہیں. ٹھیک ہے، میں چاہتا ہوں کہ کم از کم 110 115 ملک تو دیکھوں. دیکھوں. بالکل صحیح. آپ نے بہت زیادہ لوگوں کے انٹرویوز کیے ہیں، کوئی ایک انٹرویو بتائیں جو بہت اچھا ہوا ہو. دیکھیں، انٹرویو یا کتاب آپ کے بچوں کی طرح ہوتی ہے. جی. میں نے تو ہر ایک پہ محنت کی ہے، ٹھیک. اس لیے کسی ایک کو چننا مشکل ہے. لیکن جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، مثلا ولی خان تھا، اکبر بگٹی تھے، نواب زادہ نصر اللہ تھے، محترمہ بے نظیر بھٹو تھے، یہ خود بڑے لوگ تھے، تو اس لیے ان کے انٹرویو بھی بڑے تھے. صحیح. تو سر کس کا آپ کو لگا کہ انٹرویو ڈکٹیٹڈ تھا، کہ انہوں نے آپ سے پہلے پری پلان کیا ہو کہ اس طرح کا انٹرویو اس میں یہ پوچھنا ہے اور لائک اس طرح؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ نہیں تھا. جس طرح میں نے آپ کو ڈکٹیٹ نہیں کیا، بالکل اسی نہیں طرح کیا. میں بھی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی مجھے ڈکٹیٹ کرے. صحیح. ٹھیک ٹھیک. سر میڈیا آپ کی نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ اگر میں نے آپ کو ڈکٹیٹ نہیں کیا تو میں کسی سے ڈکٹیٹ ہوتا ہوں گا؟ مطلب کوئی ایسا انٹرویو ہوتا ہے نا، نہیں، کہ کوئی آپ سے کیسے پہلے پھر آپ نے یہ pre-plan سمجھ آپ لیا؟ یہ سوال پھر میں بھی آپ کو کہتا یہ سوال کریں. صحیح. ٹھیک. ناظرین، مزید باتیں کرتے رہیں گے اور گپ شپ ہماری جاری ہے سہیل وڑائچ صاحب کے ساتھ. یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، اس کے بعد ہمارے ہم ساتھ جی رہیے. ٹیک اے بریک. جانتے ہیں کہ ہم سہیل وڑائچ صاحب سے مزے کی عید کے موقع پر باتیں کر رہے ہیں، تو دوبارہ ان کی طرف جاتے ہیں. اچھا سر، بتائیے گا کہ آپ کی فیوریٹ، اگر ہم ایکٹریس کی بات کریں تو فیوریٹ پاکستانی ایکٹریس کون ہے؟ بہت زیادہ پاکستانی فلمیں تو میں نے نہیں دیکھی، لیکن جن لوگوں سے انٹریکشن رہا، ریما ہے، بیرا جی ہیں، ثنا ہے، نور ہیں، ان چاروں سے کافی ملنا جلنا بھی رہا، ان کے پروگرام بھی کیے. صحیح.
उनकी एक्टिंग के बारे में मतलब मैंने इतनी ज़्यादा फिल्में देखी नहीं है। देखी ठीक, ठीक, नहीं है, सही। सर मीडिया के बारे में कुछ बात करना चाह रहा था मैं कि मीडिया क्राइसिस का जिम्मेदार आप किसको समझते हैं, मीडिया को या हुकूमत को? डेफिनेटली हुकूमत। थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे सर? उसकी वजह यह है कि इस हुकूमत पे आने पे ही क्राइसिस पैदा हुआ है ना, पहले तो क्राइसिस नहीं था। मीडिया तो पहले भी था, जी पहले और भी हुकूमत थी, जी, तो जिस जो नई चीज आई है वही क्राइसिस की जिम्मेदार होगी ना। अच्छा, आप मीडिया को आज़ाद समझते हैं? पाकिस्तान की जो 70-72 साल की जो तारीख है, इसमें मीडिया आज़ाद रहा है हकीकी तौर पे? मेरा ये ख्याल है कि कौन गुलाम रहना चाहता है, जी हम भी आज़ाद रहना चाहते हैं। अगर कोई गुलामी का खूगर है जी तो हमारा उससे क्या ताल्लुक है। हम ज़्यादा से ज़्यादा आज़ाद रहना चाहते हैं। हर इंसान आज़ाद ज़िंदा रहने के लिए बना है, इसलिए हम पाबंदियों को हमेशा मुस्तरद करते हैं। इसका अगर कभी मुकम्मल आज़ादी नहीं भी मिली तो हम मुकम्मल आज़ादी चाहते हैं। सर, सवाल वहीं का वहीं खड़ा है कि आप कह रहे हैं कि मुकम्मल आज़ादी चाहते हैं, तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ वो कोई अदवार हमें बता दें। नहीं, अदवार बड़े अच्छे रहे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं थी, जुनेजो साहब के ज़माने में कोई पाबंदी नहीं थी, नवाज शरीफ के सेकंड दौर में कोई पाबंदी नहीं थी। जी जी तो बड़े अच्छे अदवार भी रहे हैं। जनरल मुशर्रफ के कुछ हुकूमत के कुछ हिस्से में कोई पाबंदियां नहीं थी। ठीक। सर, नई नस्ल को कामयाब सहाफ़ी बनने के लिए कितनी मेहनत की ज़रूरत है, उनके लिए कुछ पैगाम? बुनियादी बात तो यह है कि आप साहिब मुतालिया हों, आपको पता हो जब आप किसी जगह जाते हैं, आप मुतालिया करके जाएं, आपको पता हो किस शख्सियत से मिलना है, किस इशू पे बात करनी है, उसका आपको मुकम्मल पता होना चाहिए और उस बंदे का पस मंज़र पता होना चाहिए, उस मसले का पस मंज़र पता होना चाहिए। जितनी देर तक आप ये नहीं करेंगे ज़ाहिर है कामयाब सहाफ़ी नहीं बन सकते, और उसके लिए एक मुसलसल मेहनत की ज़रूरत होती है। मैं आज भी किसी से इंटरव्यू करने जाता हूँ तो ये हो नहीं सकता कि मैं उसके मुखालफ, उसके हामी, उनके बारे में मुझे पता ना हो, एक एक चीज़ की बारीकी का मैं जायज़ा ना लूँ। उससे पहले मैं अपने स्टाफ से मीटिंग करता हूँ, उनसे पूछता हूँ सवालात, वो मेरे से सवालात पूछते हैं, हम रिहर्सल करते हैं, फिर जाके कहीं इंटरव्यू होता है। ज़बरदस्त। अच्छा सर, आपके पूरे दिन का सबसे ज़्यादा टाइम कहाँ स्पेंड होता है? मैं असल में अर्ली राइज़र हूँ और जल्दी सो जाता हूँ, तो मैं सुबह तकरीबन 5, साढ़े 5 उठ के, मेरा जो मोस्ट यूज़फुल टाइम है वो सुबह 5:30, 6 से लेके कोई 10-1 बजे तक होता है। उसी वक्त मैं कॉलम लिखता हूँ, उसी वक्त मैं पढ़ता हूँ, उसी वक्त मैं सारी दिन की प्लानिंग भी करता हूँ। और उसके बाद अगर कोई चीज़ 10-11 बजे के बाद पेंडिंग होती है तो वो उसी सुबह की जो सोच है उसी को फॉलो कर रहा होता हूँ। कोई चीज़ लिखने वाली रह गई है, कोई किताब है, कोई एजेंडा है उस दिन का, तो वो सुबह मैंने जो प्लान किया होता है फिर उसके मुताबिक चलता हूँ। लिखने के लिए खास एटमॉस्फेयर चाहिए, क्या क्या इंक्लूड होता है? कुछ म्यूजिक सुनते हैं, जैसे कोई आप कॉलम लिख रहे हो कुछ ऐसा, तो एक आपको प्रॉपर एटमॉस्फेयर चाहिए होता है, तो उसमें कुछ इंक्लूड? मुझे ज़्यादा से ज़्यादा तन्हाई चाहिए होती है। तन्हाई मैं चाहिए। लिखने के लिए तन्हाई और सोच। कई दफ़ा तो ऐसे होता है कि शाम को ही मैं नोट्स ले लेता हूँ, कई दफ़ा सुबह उठ के नोट्स लेता हूँ। तो जब मैं एक खाका बना लेता हूँ ज़हन में, फिर आसान हो जाता है। पहले खाका बनता है, फिर कॉलम लिखता हूँ। सर, लिखने पे याद आया मरियम, मैं सवाल करना चाह रहा था कि आपने कॉलम लिखा था पार्टीज ओवर, तो वो कॉलम की बहुत वो मशहूर भी हुआ, वो किसी के लिए तो बाउंड्री पे कैच हो गया और किसी के लिए विनिंग मैच हो गया, वो कैसे आपने वो लिखा? नहीं देखिए, हम चूंकि इस शोबे में हैं 25, अब तो मुझे 35-36 ईयर हो गए हैं, तो असेसमेंट्स होती हैं। असेसमेंट जो है, ज़्यादा असेसमेंट कामयाब हो जाए तो आप अच्छे तजिया कार हैं, कई दफ़ा गलत भी साबित हो जाती है, तो वो ठीक साबित हो गई। तजिया था, कोई इन्फॉर्मेशन एज सच तो नहीं थी। ज़ाहिर है अगर प्राइम मिनिस्टर को नहीं पता था तो मुझे कैसे पता चल गया, इसका मतलब है कि इन्फॉर्मेशन तो नहीं थी, एक तजिया था, लेकिन इत्तफाक है कि वो 100% ठीक साबित हो गया, क्योंकि हालात को आप जब देखते हैं, बाकी चीज़ों का तजिया करते हैं। जी, आपने काफ़ी किताबें भी लिखी हैं, ज़ाहिर बात है एक अच्छा लिखने वाला अच्छा पढ़ता भी होगा। फेवरेट किताब कौन सी है? देखिए, किताब एक तो नहीं है फेवरेट, बदलती रहती हैं।
کون سی کتاب پڑھ رہا ہوں، کون سی کتاب کا مجھ پر زیادہ اثر ہے، تو وہ بدلتی رہتی ہیں. ابھی ریسنٹلی میں نے ایک نئی کتاب آئی ہے نائٹ لیٹرز، دس از گلبدین حکمت یار کے بارے میں ہے، اب میں نے وہ پڑھی ہے. اسی طرح افغانستان کے بارے میں آج کل خلیل زلمے زاد کے بارے میں ان کی بایوگرافی آئی ہے، وہ پڑھی ہے. تو اسی طرح مختلف چیزیں پڑھتے رہتے ہیں. ابھی ایران کے بارے میں کافی لٹریچر میں نے پڑھا ہے. تو وہ جو بھی اس وقت جو بھی نئی کتاب آتی ہے وہی ذہن میں گھوم رہی ہوتی ہے. صحیح. فیوریٹ لیڈر کون سا ہے ہیں؟ آپ کا؟ فیوریٹ لیڈر؟ فیوریٹ لیڈر جناح. اور سیاستدان؟ جناح. صحیح. خوشی ہوئی جان کے. سر آج کل آپ اپنے کالموں میں مخبری بڑی کر رہے ہیں، قربانی کے بعد کیا پنجاب میں کسی بڑے کی قربانی ہونے جا رہی ہے؟ میرا تجزیہ ہے کہ یہ رہ نہیں سکتے، میری انفارمیشن نہیں ہے. میرا تجزیہ یہ کہتا ہے کہ اس طرح سے چل نہیں سکتا کام، اس لیے تبدیلی لانی پڑے گی. تبدیلی ضروری ہے. ٹھیک. سر اینکر اور اچھے اینکر میں کیا فرق ہے؟ اینکر صرف باتیں کرتا ہے، اینکر بامانی باتیں کرتا ہے. صحیح. سر آپ کا پسندیدہ لباس کون سا ہے جو آپ مطلب یوزلی آپ پہنتے ہیں، آپ کو اچھا لگتا ہے، کمفرٹ فیل کرتے ہیں آپ؟ شلوار قمیض بھی ہے، سوٹ بھی ہے، پینٹ شرٹ بھی ہے، تینوں میں پہنتا ہوں. تینوں پہنتے ہیں، کوئی اسپیسیفک نہیں ہے؟ نہیں، جو موقع کی مناسبت سے. اب ظاہر ہے گھر بیٹھے ہیں تو گھر تو پینٹ پہن کے نہیں بیٹھیں گے، بیٹھ سکتے. لیکن اگر کسی شادی میں جانا ہے، کوئی فنکشن پہ جانا ہے تو پھر پراپرلی ڈریسڈ ہونا چاہیے. صحیح. ہم جیسے ہی آپ کے گھر میں انٹر ہوئے تو دیکھا کہ مور اور کبوتر تھے، تو اس کا کیسے شوق رکھنے کا؟ قدرت کا حسن ہے، اس کو انجوائے کرنا چاہیے. میں نے کوئی پرندہ ایسا نہیں رکھا جس کو قید کرنا پڑے. جی. کھلے پرندے رکھے ہوئے ہیں اور وہ گھومتے پھرتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں، دل خوش ہوتا ہے. بڑھاپے کی تیاری کر رہے ہیں کہ بڑھاپے میں کیسے وقت گزرے گا. ٹھیک ٹھیک. صحیح. سر پرانے دوستوں کے ساتھ آپ کا آج بھی انٹریکشن ہوتا ہے؟ کالج فیلو، اسکول فیلوز کے ساتھ آج بھی ملتے ہیں؟ جی ہاں بالکل جی، سب کے ساتھ تو خیر ممکن نہیں ہوتا، نہیں ہوتا. لیکن ایک اسکول فیلو ہیں میرے، ان سے بہت دوستی ہے. کالج فیلوز بہت سے ہیں، یونیورسٹی فیلوز بہت سے ہیں، سب سے ملنا جلنا ہے. بڑی اب تو واٹس ایپ گروپس بن گئے ہیں. جی. ہمارے جو کالج کے انٹرمیڈیٹ کے دوست تھے ان کا بھی ایک گروپ ہے. اسی طرح ہمارے یونیورسٹی فیلوز کا بھی ایک گروپ ہے. تو وہ ہر وقت آپس میں ایک دوسرے سے چھیڑ چھاڑ اور چیزیں. بالکل، واٹس ایپ گروپس نے تو مسئلہ ہی آسان کر دیا ہے. بالکل. سر ایک ہی فارمیٹ پہ آپ کافی دیر سے پروگرام کر رہے ہیں، کبھی ہوا نہیں کہ تاہٹ سی آئی ہو کہ؟ نہیں، اس کی وجہ یہ ہے، ایک تو ہر دفعہ بندہ نیا ہوتا ہے، ہر دفعہ وینیو نیا ہوتا ہے، ہر دفعہ مال نیا ہوتا ہے، ہر دفعہ سوال نئے ہوتے ہیں. تو اس لیے وہ سب مینیو کچھ بھی نیا ہوتا ہے. ہاں، اسی طرح اس لیے ہر چیز چونکہ بدل جاتی ہے، جی جی. تو اگر وہ مناٹنس ہو تو شاید جو ہے وہ لگے، لیکن چونکہ ہر دفعہ نئی چیز ہوتی ہے تو اس لیے ٹھیک ہے. اور کچھ نہ کچھ ہم کوشش بھی کرتے ہیں اس میں نیا پن ہو. کسی اور ملک چلے جاتے ہیں، کسی اور شخصیت ایسی کو پکڑ لیتے ہیں. بالکل. سر کس کا انٹرویو کر کے آپ کو لگا کہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ نہیں، ابھی تک کوئی ایسا نہیں انٹرویو کوئی کے. بھی نہیں. مریم نواز اور بلاول بھٹو کا کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں آپ؟ نہیں، دونوں کا بڑا اچھا روشن مستقبل ہے. کیسے سر؟ اس لیے کہ دونوں جوان ہیں، ابھی ان کی بڑی عمر پڑی ہے، ابھی پتہ نہیں کتنے الیکشنز انہوں نے دیکھنے ہیں. کیا پتا آپ کسی وقت بلاول کے نعرے لگا رہے ہوں، مجھے کیا پتا. آپ کی ابھی آپ کو بھی بڑے موقع ملنے ہیں، ان کو بھی ملنے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. لیکن عمران خان صاحب نے اور پی ٹی آئی نے آ کے اس بات کا تو شعور دیا ہے ہر پاکستانی کو کہ اس نے یہ جانچنے کی کاوش کی ہے کہ اسے پتہ چل گیا کس کو میں نے منتخب کرنا ہے، کس کو نہیں کرنا. آپ کا خیال ہے، میرا نہیں آپ سے اتفاق. آپ کا کیا خیال ہے؟ نہیں، میری رائے ہے کہ دیکھیں ابھی کوئی فائنل فیصلہ نہیں ہوا تاریخ کا کہ بھئی یہ سارے کنڈیم ہو گئے ہیں اور عمران خان صاحب جیت گئے ہیں. ابھی تاریخ کا فیصلہ اگلے الیکشن میں ہوگا، اس سے اگلے الیکشن میں ہوگا. تو اتنی جلدی 2 سال میں فیصلہ کر لیں تاریخ کا کہ شعور آ گیا اور عمران جیت گئے، میرا نہیں خیال اتنی جلدی یہ فیصلہ ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ہمارے ملک میں جمہوریت ہے، حقیقی جمہوریت؟
وہ آنی چاہیے، اور اگر نہیں ہے تو غلط ہے. جمہوریت، حقیقی جمہوریت آنی چاہیے، کانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ ہونی چاہیے، آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے. آئین لکھا ہوا ہے، آئین پہ ہم چل رہے ہیں، آئین کی وجہ سے آپ میرا انٹرویو کر رہے ہیں. نہیں تو میں آپ کو گھر میں آنے کی اجازت اس وجہ سے دے رہا ہوں کیونکہ میڈیا کو آزادی ہے. آزادی. اگر آئین نے آزادی نہ دی ہوتی اور آپ میڈیا پہ ہم چل ہی نہ سکتے تو یہ سب کچھ آئین کی نعمتیں ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں حقیقی جمہوریت کے لیے کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے، ہمارے لیڈرز کو؟ کانسٹیٹیوشن پر 100% عمل. آپ کو لگتا ہے ہسٹری میں آج تک ہوا ہے اس پر؟ ساری دنیا میں جو ہو رہا ہے تو یہاں کیوں نہیں ہوگا؟ بالکل. تو کس کا اگر فرض کریں یہاں نہیں ہو رہا، یہاں عورتوں کو مار دیا جاتا ہے تو ہم کہیں کہ جی بس ٹھیک ہے، یہاں کبھی بھی نہیں، چونکہ شروع سے ہی مارا جاتا ہے تو اس لیے عورتوں کو مارنا جائز ہے. مارنا جائز ہے؟ ٹھیک ہے جی، یہاں شروع سے ہی تشدد ہو رہا ہے اس لیے اب تشدد تو پھر ختم نہیں ہو سکتا. بھائی صحیح چیز صحیح ہوتی ہے، غلط چیز غلط ہوتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے، یہاں پہلے عورتوں کو کام نہیں کرنے دیا جاتا تھا، کیا وہ ٹھیک تھا؟ تو بات اگر آپ صحیح اور غلط کی بات کریں، یہ نہ کریں کہ کبھی ٹھیک رہا ہے یا کبھی غلط رہا ہے، یہ تو کوئی پیمانہ نہیں ہے. کبھی تو اس طرح عورتیں بیٹھ کے انٹرویو بھی نہیں کر سکتی نہیں تھی. کر سکتی تھی ایسے ہی. ٹھیک ہے، فاطمہ جناب واز دا فرسٹ ون جو ڈینٹل سرجن بنی اور ان کی پرائیویٹ پریکٹس تھی. نہیں تو اس سے پہلے تو کوئی لیڈی جو تھا وہ پرائیویٹ پریکٹس نہیں کر سکتی تھی ڈینٹل سرجری کی. اب کئی کر رہے ہیں. ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. یہاں وقت ہوا اب شارٹ بریک کا. بریک کے بعد واپس آتے ہیں ہمارے جی ویلکم بیک ناظرین. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سہیل وڑائچ صاحب موجود ہیں. بڑی عید کی بڑی خوشیاں جیسا کہ ہم ان کے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو اچھا سر یہ بتائیے گا کہ عید کے حوالے سے، چونکہ یہ قربانی کی عید ہے، قربانی کے حوالے سے کچھ اسپیشل ایکچوئل میں قربانی ہے کیا؟ دیکھیں، قربانی تو ایثار کا نام ہے. جی بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہر بندہ سیلفش ہے، ہر بندے کو اپنی اولاد پسند ہے. تو حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کی قربانی دے کر یہ ثابت کیا کہ کچھ سیلفشنس سے اوپر کیسے اٹھتے ہیں، آپ سیکریفائز کیسے کرتے ہیں. تو یہ بنیادی جذبہ ہے اور اس کو پھر اپنے پہ اپلائی کر لیں. تو ہمارے لیے تو بڑا آسان ٹاسک ہے کہ صرف اپنی دولت کا بہت چھوٹا سا حصہ خرچ کر کے آپ نے ایک قربانی خریدنی ہے. لیکن آپ دیکھیں نا کہ جس نے اپنے بیٹے کو قربان کیا وہ کتنی بڑی قربانی ہے. اور ہمارے بچے کو چوٹ لگ جائے تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. تو وہ خود اس کو لے کے گئے اور خود اپنی چھری سے ذبح کرنے کی کوشش کی. تو یہ دنیا میں ایسے کون سے واقعات ہوئے ہوں گے کہ اپنے بچے کو خود ایسے آپ اللہ کی راہ میں قربان کرنے لگے. سہیل وڑائچ صاحب، میوزک کے بارے میں آج عید بھی ہے اور میوزک شوق سے سنتے ہوں گے یقیناً. کس میوزک کو زیادہ پسند کرتے ہیں؟ دیکھیں، مجھے قوالی اور غزل پسند ہے. قوالی کس کی پسند ہے؟ قوالی جو بھی ہو مجھے اس کا مزہ آتا ہے کیونکہ قوالی کا ایک خاص ردم ہے. جی مجھے وہ ردم پسند ہے. ٹھیک. اور اسی طرح جب غزل ہے، اور غزلیں میں بہت جو شوق سے سنتا ہوں، اور میں سال میں 2-3 دفعہ گھر پہ غزل گائکی اور قوالی کے فنکشن کرتا ہوں باقاعدہ. ٹھیک. تو اور غزل میں کس کو زیادہ سنتے ہیں؟ غزل میں دیکھیں مہدی حسن بھی ہیں، انڈیا کے بہت سارے غزل گو ہیں. غلام علی مجھے بہت پسند ہے. جی. تو اور بھی جو اچھی غزل پڑھے اچھا لگتا ہے. اور عید قربان ہے اور گھر میں کس ڈش کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں پکوا کر کھانے کی آپ؟ ہر وہ ڈش جو موٹا کرے وہ مجھے اچھی لگتی ہے. ڈائٹ کانشیس نہیں ہے؟ نہیں، ڈائٹ کانشیس ہوں لیکن
مزہ ہی ان میں آتا ہے. اب اگر پائے نہ کھائیں تو مزہ نہیں آتا. مزہ, اب پائے لیکن بڑے ہیوی ہیں, اب پراٹھا بڑا اچھا لگتا ہے, پلاؤ بڑا اچھا لگتا ہے. تو فٹنس کو کیسے مینٹین کرتے ہیں؟ فٹنس کو مینٹین Exercise میرا میں. خیال ہے کہ اسی لیے نہیں ہوتی کیونکہ اتنے ہیوی کھانے کھاتے ہیں. نہیں ماشاءاللہ آپ ہینڈسم ہے, ٹھیک ہے ابھی بھی, تو اس کے لیے کوئی ایکسرسائز, کوئی واک, کچھ ایسا؟ نہیں کوئی, میں اب فزیکل ایکسرسائزز میں کوئی اتنا اچھا نہیں ہوں. میں آئی ایم اے لیم ڈک, میں زیادہ تر بیٹھا رہتا ہوں. بیٹھنے والے کام مجھے زیادہ پسند ہے. لکھنا, پڑھنا, سونا, یہ زیادہ اچھا ہے. اچھا سنا گپ ہے شپ لگانا, میوزک سننا. میوزک سننا, اور ویکینڈ پہ کوئی موویز وغیرہ اس طرح کا کچھ؟ لاسٹ مووی کون سی دیکھی؟ ویکینڈ میوزک جو ہے وہ جو میری وائف یا میرا بیٹا ریکمینڈ کرتے ہیں اور مجھے لگا کے دیتے ہیں. کہ بیٹا میرا آتا ہے کہ بابا یہ آپ دیکھیں مووی, پھر میں وہ دیکھ لیتا ہوں. لاسٹ مووی کون سی دیکھی؟ مووی میں ابھی آج کل دیکھ رہا ہوں وہ نیٹ فلیکس پہ ساری جو سیریز ہیں ڈفرینٹ. ابھی دی کراؤن دیکھی ہے میں نے, اور اس طرح کی چیزیں. ارطغرل دیکھا سر؟ نہیں, کیوں نہیں دیکھا؟ مجھے کوئی ایکشن موویز اتنی اچھی نہیں لگتی. رومانٹک اچھی لگتی ہیں؟ وہ مجھے ہسٹورک اچھی لگتی تو ہیں. سر اس کے اندر ہسٹورک ہی ہے, سارا بتایا ہوا ہے. میرا نہیں خیال کہ تیز ہیں بڑے ایونٹس, میں اتنی تیز مووی نہیں دیکھ سکتا. جی میرا ایڈرینالین جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے, میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے. میں مووی کو بہت اپنے اوپر سوار کر لیتا ہوں. ہارر موویز بھی نہیں دیکھتے؟ نہیں, میں دیکھتا ہوں Horror لیکن اس کا مجھ پہ اثر ہوتا ہے. اثر اگر کوئی ہوتا ہے. مووی کے اندر روئے تو میرے آنسو بھی نکل آتے ہیں. تو مجھ پر اس لیے پھر میں زیادہ آئی ایم اے بک ریڈر مور دین اے مووی واچر. صحیح. سر آخر میں پیغام دینا چاہیں گے ہمارے ٹی وی ٹوڈے کے ناظرین کو عید قربان کے اوپر بھی, اور ساتھ میں کرونا پینڈیمک بھی ہے, تو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بنیادی بات یہی ہے کہ یہ دنیا میں جو وقت ہے ہمارا بڑا کم ہے. جی نفرت نہ کریں, ایک دوسرے سے محبت کریں, محبت کو پھیلائیں. انسانوں کے پاس پتہ نہیں نفرت کے لیے کب وقت نکل آتا ہے. ہمارے پاس تو محبت کے لیے بھی اتنا وقت نہیں ہے. ناظرین آپ نے سنا, اور ہمارا انٹرویو تھا آج سہیل وڑیر صاحب کے ساتھ, تو انہوں نے آخر میں یہی کہا ہے کہ نفرتیں نہ پھیلائیں, محبتیں پھیلائیں. لوگوں کے اندر بھائی چارے کا ایک دور لے کر آئیں, ان کے اندر یہ قربتیں لے کر آئیں. اور مریم آپ بھی کچھ کہنا چاہیں؟ بالکل, عید کی خوشیاں منائیں لیکن پراپر SOPs کے ساتھ, اپنا اور اپنے ارد گرد تمام لوگوں کا خیال رکھیں.